محرم الحرام کے لیے پولیس فورس کی جانب سے انتظامات مکمل. پولیس کے 9000 سے زائد اہلکار و افیسرز ڈیوٹی کے فرائض انجام دیں گے. فرنٹیئر کور اور پاک فورس سمیت دیگر اداروں کے اہلکار بھی سیکیورٹی پر مامور ہوں گے. پچھلے مرتبہ کے مقابلے میں 30% سے زیادہ ہم نے سی سی ٹی وی کیمراز اور ویڈیو کیمرا جو ہر جلوس کی ویڈیو ریکارڈنگ ہوگی وہ بھی ان دا پروسیس آف انسٹالیشن ہے. انشاءاللہ آج کل میں محرم کے شروعات سے انشاءاللہ 2-3 دن پہلے وہ بھی کمپلیٹ ہو جائیں گے. امامیہ اسٹوڈنٹس کے رضاکار ٹیمیں بھی تیار, سیکورٹی اداروں کو بھرپور معاونت دیں گے. ہماری تقریباً 300 سے زائد مختلف اسکاؤٹ تنظیمیں ہیں جو اس کاموں میں حصہ لے رہی ہیں, اپنی اپنی ٹریننگ کر رہی ہیں, اپنے اپنے ہوم ورک انہوں نے مکمل کر دیا ہے. محرم الحرام کے موقع پر شہر میں 2 کمانڈ پوسٹ بنائے جا رہے ہیں جہاں وارڈا سیکیورٹی محکمہ صحت سمیت تمام اداروں کے اہلکار 24 گھنٹے تعینات رہیں گے. کیمرہ مین عبدالرحمان کے ساتھ آفتاب مومن, پشاور.